السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين، پچھلی نشست میں جہاں پر ہماری بات رکی تھی، انشاءاللہ آج ہم وہاں سے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ہم نے پچھلی نشست میں جنات کا وجود ہے اس بات پر قرآن سے اور حدیث سے کچھ دلائل دیے. جنات کو اللہ نے طاقت عطا کیا ہے کہ وہ کسی انسان کی یا جانور کی شکل اختیار کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، اللہ نے انہیں وہ قوت دیا ہے. ہم نے آپ کو قرآن سے اور حدیث رسول سے دلیل بتائے تھے. آج بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، صحیح مسلم حدیث کی کتاب کا نام ہے، حدیث نمبر 2813 ہے. اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، بے شک ابلیس کا عرش، ابلیس کا تخت سمندر پر ہے اور وہ اپنے بچے جناتوں کو، انسانوں کو گمراہ کرنے کے کام میں لگا رکھا ہے. جنات ابلیس کی اولاد، ابلیس کی پیروی کرتے ہوئے انسانوں کے درمیان میں گشت کرتے ہوئے انہیں گمراہ کرنے کے کام کرتے ہیں، اور پھر ہر روز شام میں وہ لوگ لوٹتے ہیں واپس اپنے باپ ابلیس کے پاس، اور دن بھر کیا کیے وہ سنانے کے لیے. ایک جن اپنا کام بیان کرتا ہے کہ میں نے فلاں کام کیا، دوسرا جن اپنا کام بیان کرتا ہے کہ میں نے فلاں کام کیا. مثال کے طور پہ کسی کو زنا کروایا، کسی کو شراب پلوایا، کسی سے سود کی لین دین کروایا وغیرہ. ایک جن کہتا ہے کہ میں نے آج ایک شوہر اور بیوی کے درمیان میں جدائی ڈال کے ان سے جدا ہوا. تو ابلیس اس جن شیطان سے زیادہ خوش ہوتا ہے اور اسے شاباشی دیتا ہے. سبق یہ ملا کہ ابلیس انتقام لے رہا ہے. اس بات کا انتقام، اللہ نے حکم دیا تھا آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں فرشتے، اور جو ابلیس ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا اس کو بھی وہ حکم ہوا تھا ان کے ساتھ، اس نے سجدہ نہیں کیا، اللہ کی نافرمانی کیا، رجیم کہا اللہ نے اسے، مردود کہا، اللہ کا نافرمان مردود ہے وہ. تو وہ دشمنی میں آدم کی اللہ سے یہ بولا، سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 81 اور 82 میں سبق ہے، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ابلیس نے کہا، قال ابلیس نے کہا، فبعزتک، اے اللہ تیرے عزت کی قسم، لأغوینہم اجمعین، میں اغوا کر کے رہوں گا ایک بڑی جماعت کو اولاد آدم کی، الا عبادک منہم المخلصین، سوائے تیرے ان بندوں کے جو مخلص ہوں گے. غور کیجئے ناظرین، یہاں پر ابلیس خود رب سے کیا بولا اور رب اس کی بات کو قرآن میں نقل کیے کہ ابلیس نے کہا کہ میں اولاد آدم کی ایک بڑی جماعت کو گمراہ کر کے رہوں گا، اغوا کر کے رہوں گا، سوائے تیرے ان بندوں کے جو مخلص ہیں. تو سبق ملا کہ ہم مخلص نہیں بنیں گے تو ابلیس کا زور ہم پر چلے گا، اور ہم ہوگا یہ کہ ہم اللہ کے راستے سے ہٹ کے گمراہیوں کے راستے پر لگ جائیں گے. جیسا کہ سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 99 اور 100 میں اللہ نے سبق دیا ہے، انہ
لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، بے شک اس کی سلطنت نہیں چل سکتی ان پر جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ پر توکل کرتے ہیں. انما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون، بے شک اس کی یعنی ابلیس کی، اس کی ذریت کی سلطنت یعنی زور چلتا ہے ان پر جو يتولونه اسے دوست بناتے ہیں، والذین هم به مشركون اور جو شرک کرتے ہیں. تو اولاد آدم میں جو لوگ شرک کرتے ہیں اور ابلیس کو دوست بنانے والے کام کرتے ہیں ان پر ابلیس اور اس کی ذریت کی سلطنت چلتی ہے، زور چلتا ہے اور وہ اغوا کرے گا آسانی سے. اللہ ہمیں شرک سے بچائے اور تمام وہ کام سے بچائے جس سے ابلیس خوش ہوتا ہو اور اللہ ناراض ہوتے ہوں، اللہ ان کاموں سے ہمیں بچائے، آمین. ناظرین، ابلیس اپنے بچے جنات کو کام میں لگا رکھا ہے، وہ ڈیوٹی میں لگے ہوئے ہیں، گمراہ کر رہے ہیں. ہم اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ ہم قرآن پڑھیں اور اس کی تفسیر احادیث رسول جو صحیحہ ہے یعنی صحیح احادیث وہ پڑھیں اور اپنا ایمان و عمل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کے مطابق اگر ہم بنا لیتے ہیں، عمل کرتے ہیں انشاءاللہ، تو ابلیس کا زور نہیں چلے گا، اس کی ذریت کا زور نہیں چلے گا ہم پر اور ہم انشاءاللہ صراط مستقیم پر رہیں گے. اور اگر نہیں پڑھیں گے قرآن، نہیں پڑھیں گے حدیث رسول، نہیں کریں گے قرآن اور صحیح احادیث کے مطابق عمل، تو ابلیس کا زور رہے گا. کیونکہ جو بندہ قرآن اور حدیث نہیں پڑھتا اس کا ایمان و عمل صحابہ کے مطابق نہیں رہتا، وہ گمراہ ہے، تو اور ہی زیادہ جو ہے شیطان اس کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا اور پھر وہ بندہ گمراہی کے راستے پر ایسے لگ جائے گا کہ موت کے بعد اسے جہنم مل سکتی ہے. اللہ ہمیں جہنم سے بچائے، آمین. تو ناظرین، جنات کا وجود ہے، جنات کا باپ ابلیس ہے، اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے، آگ کی لو سے پیدا کیا ہے اور یہ گمراہ کرتے ہیں. انتقام لے رہا ہے ابلیس اپنے بچے جناتوں کو صراط مستقیم سے ہٹا کر، گمراہی کے راستے پر لگا کر ان سے کام لے رہا ہے، انسانوں کے درمیان میں گمراہی پھیلانے کا کام کر رہا ہے. کیا جنات میں مومن جنات بھی ہوتے ہیں؟ سوال ہے، کیا جنات میں مومن جنات بھی ہوتے ہیں؟ جی ہاں ہوتے ہیں. دلیل، قرآن مجید میں 114 سوروں میں 72 نمبر والا جو سورہ ہے اس سورے کا نام ہے سورہ جن. سورہ جن کی آیت نمبر 14 اور 15 پڑھتے ہیں، سبق ملتا ہے کہ وَأَنَّ مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا. جنات کہہ رہے ہیں جنات کے بارے میں اور اللہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ کہتے ہیں جنات کہ ہم میں بعض مسلمان ہیں اور بعض ظالم ہیں. فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا، جو اسلام قبول کیے، جو اسلام پر ہے، وہ تو سیدھے راستے پر ہے اور وہ صحیح راستے پر ہے. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، اور جو قاسطون ہیں، مقسط یعنی عادل جو ہوتا ہے، انصاف پسند، قاسط یعنی جو ظلم کرنے والا ہے، تو قاسطون یہاں پر جو ہے آیت میں ظلم کرنے والے جنات کے بارے میں، چاہے وہ اپنی جان پر ظلم کرنے والے جنات ہو خود یا پھر انسانوں پر ظلم کرنے والے ہو. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا، جو ظلم کرنے والے جنات ہیں وہ جہنم کا ایندھن بننے والے ہیں. سبق ان دونوں آیتوں سے ملا کہ جنات میں ایمان والے جنات بھی ہیں، کافر جنات بھی ہیں. قاسطون میں شرک کرنے والے، کفر کرنے والے، منافق، فاسق، فاجر اور ایسے مسلمان جو نام کے مسلمان ہیں لیکن شرک کر رہے ہیں، فسق و فجور کا کام کر رہے ہیں، تو ایسے جنات قاسطون میں ہوں گے، ظلم کرنے والوں میں. جنات جو مؤمن ہیں، سورہ جن آیت نمبر 14 میں جس کا ذکر ہے،
وہ ایمان والے جنات کبھی بھی کسی بھی انسانی زندگی میں تکلیف دینے نہیں جاتے, انسانی عورت کو بھی تکلیف نہیں پہنچاتے, انسانی مرد کو بھی تکلیف نہیں پہنچاتے, اور نہ ہی کسی انسانی جسم میں داخل ہوتے ہیں. ظالم جنات جو ہوتے ہیں وہی جنات انسانی زندگی میں تکلیف دینے جاتے ہیں, گمراہ کرنے جاتے ہیں. ایمان والے جنات قرآن پڑھ رہے ہیں, حدیث پڑھ رہے ہیں, عمل کر رہے ہیں, سبق ملتا ہے ہمیں قرآن سے. جیسا کہ اگر آپ پڑھتے ہیں سورہ احقاف سورہ نمبر 46 جی آیت نمبر 29 سے 32 تک آپ پڑھیں گے تو سبق ملے گا کہ جنات میں وہ جنات جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنے وہ جا کے اپنے جنات قوم میں بولے کہ ہم نے ایک قرآن سنے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی کتاب ہے اور ہم اب اس کو سچ مانتے ہیں اور اس کے مطابق جو ہے اپنا ایمان لا چکے ہیں اور یہ ایک سیدھا راستہ ہے, تم ڈرو بول کر وہ جنات جو قرآن سن کر گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ دوسرے جناتوں کو اپنی قوم کو سناتے ہیں, ڈراتے ہیں اللہ کے عذاب سے. تو جنات میں ایمان والے جو جنات ہیں وہ جو قرآن سن لیے, قرآن پڑھتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جان رہے ہیں, وہ لوگ اللہ رب العالمین کی شریعت کے خلاف نہیں جاتے. کئی تجربے ہیں, سعودی عرب میں علاج کرتے ہیں کئی مشائخ ہیں, شیخ عبد الوحید بن عبد السلام بالی حفظہ اللہ ان کی کتاب جب ہم مطالعہ کیے تو معلوم ہوا کہ جنات جو ایمان والے ہیں وہ تبلیغ کرتے ہیں, دروس میں آ کر بھی بیٹھتے ہیں مشائخ کے, وہ لوگ کبھی بھی شریعت کے مخالفت والا کام نہیں کرتے. یہ ان کے تجربے میں آیا ہے, کوئی جن کسی انسانی جسم پر داخل تھا اور رقیہ کرنے شیخ گئے تھے, وہ جن ظاہر ہوا تو وہ جن نے ایمان والے جناتوں کے بارے میں بتایا کہ ایمان والے جنات جو ہے اس طریقے سے کرتے ہیں اور ہم تکلیف دینے آئے ہیں, اور وہ وجہ کیا تھی تکلیف کی, عاشقی کے طور پر داخل تھا اس عورت میں وہ جن, اس طریقے کی بات ہے. تو جنات ہی اپنے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ وہ ان میں ظالم بھی ہے اور ان میں جو ہے ایمان والے بھی ہیں. ہمیں سبق جو ملا کہ مومن بھی ہے اور ظالم بھی ہے, تو مومن جنات کبھی انسانی زندگی میں تکلیف نہیں دیتے ہیں, ظلم کرنے والے جنات تکلیف دیتے ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں بچائے ہر قسم کی بلاؤں سے, آفتوں سے اور ظلم کرنے والے جنات سے, آمین. ناظرین صحیح مسلم نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 2814 ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, یقیناً موکل کر رکھا ہے اللہ نے تمہارے ساتھ ایک جن کو. صحابہ پوچھے وَإِيَّاكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ, کیا آپ کے ساتھ بھی اللہ کے رسول؟ وَإِيَّايَ, کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہاں میرے ساتھ بھی ہے لیکن اللہ نے اس پر میری مدد کیا ہے, وہ اسلام قبول کر چکا ہے, وہ مجھے برائی کی طرف وسوسہ نہیں کرتا ہے. یہ حدیث ہے 2814 صحیح مسلم. سبق کیا ملتا ہے اس حدیث سے غور کیجئے, ہر انسان کے ساتھ ایک جن شیطان اللہ نے لگا رکھا ہے, اور کہا حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرینہ من الجن, قرینہ تمہارے ساتھ ایک ساتھی, قرینہ قرین یعنی ساتھی, من الجن جنوں میں سے, جنوں میں سے ایک جن ہمارے ساتھ اللہ نے لگا رکھا ہے, وہ وسوسہ ڈالنے کا کام کرتا ہے. سورہ قاف سورہ نمبر 50 میں دو مرتبہ قرین کا ذکر ہے, تو ایک مرتبہ جو قرین ہے وہ ذکر فرشتے کے لیے ہے, اور دوسری مرتبہ جو قرین کا ذکر ہے وہ قرین جن شیطان جو ہے وہ ہے. یعنی ایک فرشتہ ہمارے ساتھ ساتھی ہے جو ہمارے اعمال لکھ رہا ہے اچھے یا برے, اور جو قرین قرینہ من الجن ہے وہ جن شیطان ساتھی, وہ وسوسہ ڈالنے کا کام کرتا ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ پوچھے کہ آپ کے اندر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن اللہ نے میری مدد کیا اس پر اور وہ اسلام قبول کر چکا، وہ مجھے برائی کی طرف نہیں وسوسہ کرتا ہے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ خاص تھا۔ لیکن ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جسموں میں جو جن شیطان جو قرینہ من الجن ہے وہ وسوسہ کرتا ہے۔ سورہ ناس ہم لوگ تلاوت کرتے ہیں، اس میں ایک آیت ہے دیکھیے، الذی یوسوس فی صدور الناس، اور جو وسوسے انسانوں کے صدور میں، صدر کہتے ہیں عربی میں سینے کو، صدور یعنی ایک سے زیادہ سینے، تو بات جمع کی ہے یہاں پر، فی صدور الناس، جو وسوسے انسانوں کے سینوں میں آتے ہیں، من الجنتی والناس، وہ جنات بھی وسوسہ کرتے ہیں اور انسان بھی وسوسہ کرتے ہیں۔ جنات یعنی ہمارے جسم کے اندر جو جن قرین ہے وہ وسوسہ کرتا ہے برائی کی طرف، اور انسان بھی وسوسہ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ کسی کے تعلق سے کوئی عورت کوئی لڑکی کے تعلق سے اس کی والدہ سے شکایت کر رہی ہے، اگر حسد جلن کی بنا پر ہو تب بھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن کر رہی ہے تو الزام لگاتے ہوئے کہ میں نے دیکھا اس کو فلاں جگہ جاتے ہوئے فلاں کے ساتھ، تو اب یہاں پر یہ جو بات بول رہی ہے کوئی عورت کسی عورت سے، تو یہ وسوسہ ڈالنے جیسی بات ہے۔ اب یہ اس فکر میں اور اس سوچ میں لگے رہنا کہ آخر کیوں ایسا کی لڑکی وغیرہ وغیرہ، یا پھر کوئی بزنس پارٹنر کسی دوسرے بزنس پارٹنر کے تعلق سے کسی اور کے بارے میں بول رہا ہے، کسی اور کے سامنے بول رہا ہے، کچھ برائی بول رہا ہے اور وہ برائی اس کے اندر نہیں ہے، تو یہ تو گناہ کر رہا ہے اس پر الزام لگا کے۔ لیکن اگر ایسا کہہ رہا ہے اور وسوسہ ڈالنے جیسی بات کر رہا ہے تو پھر وہ بندہ اس سوچ میں رہتا ہے۔ تو یہ سبق مل رہا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنتی والناس، وسوسے جو انسانوں کے سینے میں آتے ہیں وہ جنات بھی کرتے ہیں وسوسہ اور انسان بھی۔ اللہ ہمیں وہ انسان نہ بنائے جو وسوسہ ڈالنے والے انسان ہو۔ اللہ رب العالمین ہمیں صرف قرآن اور صحیح احادیث کی تعلیمات تقوی کے ساتھ حاصل کرنے والا بنائے، آمین، اور قرآن اور صحیح احادیث کی تعلیمات کو تقوی کے ساتھ عمل کرنے والا بنائے، آمین، اور قرآن اور حدیث کی تعلیمات تقوی کے ساتھ ہم تبلیغ کرنے والے بنے۔ ہم کسی کو برا نہ کہیں اور کسی کے تعلق سے کسی کے سینے میں وسوسے نہ پیدا کرے کچھ بول کر، اللہ ہمیں ویسا انسان نہ بنائے، آمین۔ تو بات چل رہی تھی جنات کی، تو جنات وسوسہ کرتے ہیں، تو وہی جن وسوسہ ڈالتا ہے جو قرینہ من الجن ہمارے اندر ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2814 ہم بتا رہے ہیں۔ کہاں رہتا ہے یہ قرین جن انسانی جسم میں؟ یہ رہتا ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 7171، صحیح بخاری حدیث نمبر 7171، صفیہ بنت حیی رضی اللہ عنہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، بیان کرتی ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ملاقات کے لیے مسجد میں گئے، اس وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات چیت کے بعد وہ واپس جب جانے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زوجہ محترمہ صفیہ رضی اللہ عنہا کو چھوڑنے کے لیے جب مسجد کے باہر نکلے تو دو صحابی جا رہے تھے سامنے سے، تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ یہ میری بیوی صفیہ بنت حیی ہے۔ تب صحابہ یہ سن کر بولے سبحان اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ پر شک کریں گے؟ تب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، بے شک شیطان اولاد آدم میں خون کی طرح گردش کرتا ہے۔ بلڈ سرکولیشن جو ہمارے آرٹریز اور وینس میں ہوتا ہے، ہمارے جسم میں جو خون کی دوران ہے جو سرکولیشن ہے، اس طرح شیطان بھی گردش کرتا ہے ہمارے جسم میں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث صحیح بخاری 7171۔ تو وہ جو وسوسہ کرنے والا جن شیطان ہے انسانوں کے ساتھ، قرینہ من الجن، وہ خون کے اندر ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں اس کو کمزور کرنے والا بنائے، آمین۔ کیا بات ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ جو قرینہ من الجن ہمارے ساتھ ہے، یعنی جو جنوں میں سے ایک جن شیطان وسوسہ کرنے کے لیے انسانی جسم میں، اس کو ہم طاقتور نہیں بنانا، اس کو کمزور کرنا ہے۔
اس کو کمزور کریں گے تو ہم نیکی کی طرف بڑھیں گے, نیکی کرنے کا شوق ہمارے اندر پیدا ہوگا اور ہم زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے والے بنیں گے. اور اگر وہ جو قرین جن ہے اس کو ہم طاقتور کریں گے نیکی نہیں کرتے ہوئے, تو پھر وہ اور زیادہ طاقتور ہو کے ہمیں گمراہ کرے گا, گمراہ کرے گا. اس کی غذا ہے میوزک سننا. دیکھیے انسان کا جسم ہے, انسان کی روح ہے, انسان کے اندر وہ قرین جن ہے اور انسان کی جان ہے. روح اور جان الگ الگ ہے, روح اور جان الگ ہے. مثال کے طور پہ ایک شخص ہے جس کو فالج کا اٹیک ہوا, پیرالائز ہوا ہے جسم کا آدھا حصہ, تو وہ جسم کے آدھے حصے میں جان نہیں ہے اس لیے موومنٹس نہیں ہے, لیکن جسم کے آدھے حصے میں جان ہے, موومنٹس ہے, روح ہے اس بندے کے جسم میں. روح الگ ہے اور جان الگ ہے. روح نکل جائے گی, فرشتے قبض کر لیں گے, تو انسان انتقال کر جائے گا اس دنیا سے آخرت کی دنیا میں. تو جان الگ چیز ہے, جب روح قبض کر لی جاتی ہے. والتفت الساق بالساق, جو ذکر ہے قرآن میں سورہ قیامہ میں سورہ نمبر 75 میں, کہ پنڈلی سے پنڈلی رگڑنے کا جو وقت ہے موت کے وقت, تو وہ جو پنڈلی سے پنڈلی رگڑی جاتی ہے, وہ جان جب نکلتی ہے انسانی جسم سے, باڈی جب ٹھنڈی ہونے لگتی ہے, تب وہ کیفیت میں رہتا ہے. روح فرشتے قبض کرتے ہیں, روح الگ چیز ہے, جان الگ چیز ہے. جان نکل جاتی ہے تو باڈی ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اور قرین جو انسانی جسم کے اندر جو جن قرین ہے وہ تیسری چیز ہے. اور چوتھا ہے جسم. دفنانے کے وقت انسان کو جب دفنایا جا رہا ہے تو اس کا جسم دفنایا جاتا ہے, فرشتے روح لے کر چلے گئے. دو چیز اور جو ہے, قرینہ من الجن اور جان, جان جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے روح قبض ہو جانے کے بعد, قرین جو ہے وہ بھی اس کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے انسان کی موت کے ساتھ. تو یہاں پر جو قرینہ من الجن ہے اس کی غذا ہے میوزک, جسم کی غذا ہے اچھا کھانا پانی پینا, یہ جسم کی غذا ہے. روح کی غذا کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے, اللہ رب العالمین کا ذکر. جتنا کریں گے روح اتنی طاقتور ہوگی. تو جسم کی غذا کھانا ہے, پانی ہے, اللہ رب العالمین کی جو نعمتیں ہم کو ملتی ہیں الحمدللہ, وہ جسم کی غذا. اور روح کی غذا اللہ کا ذکر. جان بھی مضبوط رہے گی انشاءاللہ, اچھا کھائیں گے اچھا پئیں گے اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے, کمزوری نہیں رہے گی انشاءاللہ. چوتھی چیز ہے قرین, قرینہ من الجن. تو اس کو کمزور کریں گے اگر اللہ کا ذکر کریں گے, اللہ کا ذکر نہیں کریں گے تو اس کو طاقت ملے گی. میوزک سنیں گے تو اس قرینہ من الجن جو ہمارے اندر, اس کو طاقت ملے گی. طاقت ملے گی تو وہ نماز بھی پڑھ رہا ہے بندہ تو اس وقت بھی وہ زیادہ اس کے اوپر حاوی رہے گا, وسوسہ کرتے رہے گا. نماز میں سے انسان کا جو ہے دھیان کہیں اور ڈائیورٹ کرے گا, بہت زیادہ وسوسے ڈالتا رہے گا. قرین جس کا مضبوط ہے, طاقتور ہے, قرینہ من الجن, وہ وسوسہ زیادہ کرے گا. جس کا جن شیطان قرین کمزور ہے اس کو اتنا زیادہ وسوسہ نہیں آئے گا, گمراہی کی طرف اس کا دماغ نہیں ہٹے گا, نہیں بٹے گا, اس کا دماغ جو ہے صحیح راستے پر لگے رہے گا انشاءاللہ, جب قرینہ من الجن کمزور رہے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ ہمیں قرینہ من الجن جو اللہ کے نبی نے کہا ہمارے ساتھ ہے, قرین شیطان جن, اس کو کمزور کرنا ہے, اس کو طاقتور نہیں کرنا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں سورہ نمبر 13 آیت نمبر 28 میں فرمایا ہے, الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, جو لوگ ایمان لائے ان کے دل اطمینان حاصل کرتے ہیں بذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اور اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان پہنچایا جا سکتا ہے, اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان پہنچایا جا سکتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کا ذکر ہمیں زیادہ سے زیادہ کرنا ہے, ہمارے دل کو سکون حاصل ہوگا. اور اللہ رب العالمین نے قرآن میں سورہ بنی اسرائیل میں بھی فرمایا ہے کہ وَإِذَا قَرَعْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. یہ آیت کا ترجمہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے بندے قرآن کی قرآت کریں گے تو جو بندہ قرآن کی قرآت کر رہا ہے اس کے درمیان میں اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھنے والوں کے درمیان میں, چاہے وہ انسان ہو جن, اللہ حجاب مستورہ ڈالیں گے, پردے پر پردہ.
تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کی قرآت اگر ہم کریں گے, قرآن کی تلاوت کرتے رہیں گے, تو ہم کو اللہ رب العالمین ایک حفاظت میں رکھیں گے, پردے پر پردہ ڈالیں گے, نہیں دکھنے والی مخلوق جنات جو ظالم جنات ہے وہ لوگ بھی جو ہے ہم سے دور رہیں گے, کیونکہ وہ آخرت پر ایمان نہیں رکھ کے ظلم کر رہے, اور انسان بھی آخرت پر ایمان نہیں رکھ کے ظلم کر رہے ہیں. تو جنات اور انسان آخرت پر ایمان نہیں رکھنے والے جو ظلم کرتے ہیں وہ لوگ جو ہے ہمارے درمیان اور ان کے درمیان میں پردہ رہے گا, اللہ رب العالمین نے فرمایا. لہذا ہمیں اس بات پر غور و فکر کرنا ہے اور قرآن کی تلاوت کرتے رہنا ہے تاکہ ہمارے اندر قرین جن شیطان ہے وہ بھی کمزور ہو جائے. میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں, اللہ رب العالمین قرآن اور حدیث کے مطابق ہمیں ہمارا ایمان و عمل بنانے کی توفیق دے, آمین. ناظرین, آج ہماری اس نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آئندہ نشست میں پھر ہم آگے کی بات جو ہے لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.